हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर आसिफ साइबर वर्ल्ड को अभी सब्सक्राइब करें। एक कह रहे है बुलबुले, वाकई मेरा मोहल्ला कमजोर लग रहा है। अभी माइक लेके हम माइक लेके वहीं आ जाएंगे, लेकिन ऐसा होगा नहीं। ये काम जैनुल आबिदीन भाई करते हैं। सुभान अल्लाह। ये कह रहे हैं बुलबुले, ये कह रहे हैं बुलबुले, सिदरा नहीं मिला, सिदरा नहीं मिला। बहुत खूबसूरत मतला से बात करे। ये कह रहे हैं बुलबुले, सिदरा नहीं मिला। बोलिए। ये कह रहे हैं बुलबुले, सिदरा नहीं मिला। कोई रसूल पाक के, अरे कोई रसूल पाक के जैसा नहीं मिला, कोई रसूल पाक के जैसा नहीं मिला, कोई रसूल पाक के जैसा नहीं मिला। अगला शेर शायर इस्लाम मोहतरम कैसा हजा साहब किबला के हवाले से, बहुत अच्छा पढ़ते हैं। इनके शहर में भी हम लोग कई बार जाके पढ़ चुके हैं। समाप्त करें। कोई रसूल पाक के जैसा नहीं मिला। अब यहाँ तो शेर पढ़ता हूँ, समाप्त। जिंदा है कर जमीर तो उसे कहो, रसूल का टुकड़ा नहीं मिला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हौस, नारे हौस, मसलके आला हजरत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, सरजमीने खड़ा हो गया, नारे तकबीर, सुभान अल्लाह। टुकड़ा नहीं, कोई रसूल पाक के जैसा नहीं मिला। अब अगला शेर हमारे हसन भाई, मुबीन भाई, अवेस भाई, तमामी अहबाब के हवाले से। अल्लाह मेरे भाइयों को सलामत रखे। सुभान अल्लाह। अगला शेर समाप्त करें। शेर बहुत दमदार है, इस्तकबाल भी वैसा होना। मस्जिद से कब निकाला था मेरे रसूल ने, कब निकाला था मेरे रसूल ने, अब तक मुनाफिकों को, अब तक मुनाफिकों को ठिकाना नहीं मिला। बहुत खूब, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बहुत खूब। मुनाफिकों को ठिकाना नहीं मिला, माशाल्लाह। कोई रसूल पाक के जैसा नहीं मिला। अब एक बहुत बड़ा शेर हजरत के हवाले से, सैयद साहब किबला के हवाले से मैं पहुंचा रहा हूं।
لیکن اس سے پہلے ایک مرتبہ اپنے ماں باپ کے نام پہ دونوں ہاتھ اٹھا کے بول دے سبحان اللہ سبحان اللہ. ہمیں ماں باپ کے نام پہ نہیں بولیں گے تو کس کے نام پہ بولیں گے؟ پیر صاحب کے نام پہ بولیں گے؟ بولے زور سے ماں باپ کے نام پہ سبحان اللہ. زندہ ہے تو جنت خرید لو کہیں نہ کہ موقع نہیں ملا. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت خوب سبحان اللہ ماشاءاللہ. نہ کہ موقع نہیں ملا کوئی رسول پاک کے جیسا نہیں ملا. اب ایک شیر منقبت کے سنیے سید صاحب کے حوالے سے ان کے گھر والوں کی بات ہو جائے. میری ماں بہنیں بھی بیٹھی ہیں, اس شعر کو بغور سماعت کرے. ایک مرتبہ کربلا والوں کے نام پہ دو نماز اٹھا کے بولے یا حسین, اور زور سے بولے یا حسین. دنیا میں اور بھی ہے جواب فاطمہ زہرا نہیں ملا. سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ ہو مسلک اعلی حضرت, مسلک اعلی حضرت, عشق محبت, عشق محبت, نعرہ تکبیر. سبحان اللہ. کہاں جا رہے میرے بھائی؟ مت جاؤ, راستے میں کتا کاٹ لے گا. سبحان اللہ. اب ایک شعر اور سنیں منقبت کے, بہت اچھا سننے آپ حضرات. آپ کسی طرح سے کمزور نہ پڑے, ہم لوگ بھی بالکل مضبوطی سے پڑھتے رہیں گے. سبحان اللہ. ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے بول دے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. کوئی رسول پاک کے جیسا نہیں ملا. میت رکھی ہے جس کی وہی خود امام ہے, میت رکھی ہے جس کی وہی خود امام ہے, صابر پیا کے جیسا, صابر پیا کے جیسا جنازہ نہیں ملا. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے غوثیت, مسلک اعلی حضرت, فیضان اعلی حضرت, فیضان غوثیہ اعظم, فیضان خواجہ کریم نواز, فیضان حضور صابر پاک, فیضان حضور مختوم سمنا, فیضان اولیاء کرام, شاداب پیکر کلکتوی. سبحان اللہ سبحان اللہ. جیسا نہیں ملا. اب ایک شعر سنیں, میں دوبارہ پڑھ رہا ہوں. میت رکھی ہے جس کی وہی خود امام ہے, میت رکھی ہے جس کی وہی خود امام ہے, صابر پیا کے جیسا, صابر پیا کے جیسا جنازہ نہیں ملا, صابر پیا کے جیسا جنازہ نہیں ملا. اب یوسف بھائی یہ شعر دیکھیں, سبحان اللہ, کافی پیدا چاہوں گا. اللہ سبحان اللہ.
سبحان اللہ احمد رضا کے قد کو چلا تھا جو ناپ نے سبحان اللہ واہ احمد رضا کے قد کو چلا تھا جو ناپ نے اس کی طرح ہمیں کوئی ارے اس کی طرح ہمیں کوئی بونا نہیں ملا سبحان اللہ ماشاء اللہ اس کی ارے تکبیر نعرہ رسالت نعرہ عشق محبت عشق محبت حضور تاج الشریعہ حضرت شاداب بیکر صاحب قبلہ سرزمین پھیلا گوتیا بریلی شریف سبحان اللہ واشا اب ایک بہت اچھا شیر ادھری کمیٹی کے حوالے سے تاج الشریعہ کے دیوانوں کے نام سبحان اللہ ہمیں تاج الشریعہ کا نام آئے اور سنی خاموش رہے ایسا ہو نہیں سکتا ہے بولے بولے دونوں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ سرکار ازہری کے نہیں ہو جہاں مرید سرکار ازہری کے نہیں ہو جہاں مرید ایسا مجھے کوئی بھی ایسا مجھے کوئی علاقہ نہیں ملا ایسا مجھے کوئی بھی کوئی تاج الشریعہ کا دیوانہ نعرہ لگا دے سبحان اللہ لگا دے کوئی تاج الشریعہ کا دیوانہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر محبت عشق محبت پیار محبت پیار محبت نعرہ تکبیر واہ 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 اللہ میرے بھائی کو سلامت رکھے مدینہ شریف کا مسافر بنا دے اب مکتہ بھی سن لیجئے بالکل ایمانداری کے ساتھ سنیں آپ گوھر حرم میں ایسا کبوتر نہیں کوئی جس کو ڈرے رسول سے دانا نہیں ملا سبحان اللہ سبحان اللہ جس کو ڈرے رسول سے دانا نہیں ملا کوئی رسول پاک کے جیسا نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ درود پاک پڑھیں اللہم صلی